अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज एक और नबी का वाक़या अर्ज़ करेंगे, बनी इसराइल के एक और नबी। तो बने रहिएगा मेरे चैनल हैंडमेड हेवन बाई ज़ैना के साथ और लास्ट तक ये वीडियो ज़रूर वॉच करिएगा, जिससे आपको बनी इसराइल के एक और नबी का वाक़या की पूरी तफसील आपको मालूम हो, क्या क्या वाक़यात हुए थे और इम्पॉर्टेंट मैं आपको बताती हूँ तो वो भी आपको मालूम हो। वाक़यात का जो इम्पॉर्टेंट है, क्या कहते हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो नबी थे उनके बाद जो है बनी इसराइल जो है बहुत ही बदहाली का शिकार हो गए थे, क्योंकि जो बादशाह हुक्मरान उन पे ना जो हुक्मरानी करते थे वो लोग उन्होंने उन लोग को दोबारा जो है गुलाम बना लिया था और उन पे बेइंतहा जुल्म करते थे और उन लोगों की हालत बहुत खस्ता हो गई थी और वो लोग बहुत सी मार्कों में और जंगों में शिकस्त पा चुके थे और उन लोगों के पास जो है कोई भी ऐसा कुछ नहीं था कि वो जो है जंग कर सकते या उनके दुनियावी और दीनी मामला तो उसी वक्त जुदा हो गए थे। लेकिन ये लोग और जो है नाज़रीन बदहाली का शिकार हो गए थे और इन लोग को सबसे बड़ी जो हार और शिकस्त का सामना करना पड़ा वो बनु अमालिका से करना पड़ा। बनु अमालिका ने तो इनके साथ ऐसा सलूक किया, शिकस्त देकर इनको इस तरह सलूक किया कि जो इनके पास जो एक संदूक था, लकड़ी से बना संदूक ताबूत था, वो भी इनसे छीन लिया और इनके बादशाह जो थे बनी इसराइल के उस वक्त बादशाह थे वो लोग भी कुछ ना कर पाए, बनु अमालिका से जंग ना लड़ पाए। ये ताबूत इन लोगों के लिए बहुत अहम था नाज़रीन, क्योंकि ये ताबूत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, तौरात और तख्तियाँ, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की निशानियाँ, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के माता के असरात और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, कपड़े और यहाँ तक कि आसमान से उतरने वाला मनसलवा भी था, जो ये लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में मैदान तीन में तो वो मनसलवा का जो मर्तबा था जो अल्लाह ने आसमान से उतार के इन लोगों के लिए दिया था, जो ये लोग मैदान तीन में जब इन लोगों को सज़ा मिली थी, क्योंकि अल्लाह पाक ने खाना बंद नहीं करा था इन लोगों का, तो अल्लाह पाक ने भेजा था तो ये लोग खाते थे, वो भी इनके लिए बहुत अहम था। तो वो उस ताबूत में वो मर्तबान भी था, तो यहाँ तक कि वो भी छीन लिया था और ये लोग बहुत बुरी शिकस्त पा चुके थे। ऐसे हालात में बनी इसराइल पर एक ऐसे नबी का ज़हूर हुआ, अल्लाह पाक ने ऐसा नबी भेजा, हज़रत शमील अलैहिस्सलाम भेजे, जो इनके लिए बहुत जो है इनको तौहीद की दावत कर देते थे। उनका नाम शमून भी कहा जाता है और वो तौहीद की दावत दे रहे थे और इन लोगों को जो है अपनी तरफ बुलाते थे कि खुदा एक है। अच्छा, बनी इसराइल के हालात इतने ख़राब हो चुके थे कि जब ये नबी ज़हूर आए और इन्होंने तौहीद की दावत दी तो ये लोगों ने कबूल कर लिया और जो है ईमान इनके ऊपर ले आए और इनकी बात मानने लगे। फिर जो है नाज़रीन, जो यहाँ पे एक बात और बताने वाली है कि जब ये लोग मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जब आए थे तो इन लोगों की तादाद 6 लाख थी, लेकिन अब बढ़ चुकी थी। इस वक्त जो है हज़रत शमील अलैहिस्सलाम के जब ज़माना है, नबी थे आप, नबी का दौर था जब आपका, तो इन लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई थी। सूरह बकरा आयत में इस तरह ये ज़िक्र फरमाया गया है। ये जो किस्सा मैं बताने जा रही हूँ, आपको वाक़या बताने जा रही हूँ कि हज़रत शमील अलैहिस्सलाम ने जब इन लोगों को तौहीद की दावत दी तो इन लोगों ने कबूल कर लिया उस तौहीद को और फिर ये लोगों ने जो है सोचा कि अब हमारे बीच एक बादशाह भी होना चाहिए। इन लोगों को लगा कि हमारे जो है हमारे तरफ से जंग लड़ सके, क्योंकि इन लोगों के ऊपर जालिम हुक्मरान मुसल्लत थे। तो नाज़रीन, सूरह बकरा आयत 246 में है, अल्लाह पाक फरमाता है इस तरह से ये वाक़ये का जिक्र कर। तो नाज़रीन, इस आयत में अल्लाह पाक फरमाता है कि मूसा के बाद की जमात को याद करो कि जो अपने नबी के पास गए, उस वक्त जो उनके नबी थे हज़रत शमील अलैहिस्सलाम उनके पास गए और कहने लगे हम में से एक बादशाह हमारे उसमें से मुंतखब कर दीजिए, जो जिसकी क़यादत में हम अल्लाह की राह में जिहाद करें। तो हज़रत शमील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये पूरे आयत में है कि उनके नबी ने उनसे कहा कि हो सकता है तुम लोग मुकर जाओ जब जिहाद फ़र्ज हो जाए, लेकिन वो लोग को कहने लगे कि हम क्यों इनकार करेंगे जिहाद से, हम तो अल्लाह की राह में जिहाद करेंगे, हम लोगों को हमारे बच्चों से दूर किया गया, हमारे घर से निकाला गया। नाज़रीन, तो लेकिन ये लोग फिर मुकर गए और इसका मैं तफसील से अभी आपको बताने वाली हूँ। इसका कि तो आयत में कि ये लोग मुकर गए, अल्लाह ज़ालिमों को खूब जानता है, ये आयत ऐसा। नाज़रीन, ये लोगों ने जो है पहले खुद ही कहा और फिर मुकर गए। अच्छा, ये लोग क्यों ऐसा कह रहे थे कि हमारे घर से निकाला गया? क्योंकि वो जो बादशाह था, जो नाज़रीन, ये लोग ऐसा इसलिए कह रहे थे कि बनु अमालिका ने जो है इनको खुद से निकाल दिया था और इनकी एक बड़ी तादाद को कत्ल कर दिया था। तो नाज़रीन, ये लोग ये कहने लगे। अच्छा, जब हज़रत शमील अलैहिस्सलाम ने इन लोगों से ये कहा तो इन लोगों ने कहा हम तो अल्लाह की राह में जिहाद करेंगे और हज़रत शमील अलैहिस्सलाम ने कहा तुम लोग फिर जाओ, तो कहने लगे नहीं।
پھر جو ہے ان میں سے کچھ لوگ جو ہے پھر گئے اور کچھ لوگ جو ہے جہاد کرنے کو تیار ہو گئے۔ پھر جو ہے ان لوگوں نے کہا کہ آپ جو ہے ہم لوگوں میں اب منتخب کر دیجیے ہمارا بادشاہ۔ تو حضرت شمیل علیہ السلام نے اس میں سے انہی کے تو ناظرین اللہ بہتر جانتے ہیں کہ طالوت علیہ السلام جو یہاں صرف طالوت تھے۔ تو ناظرین جس کا ذکر ہے روایتوں میں تو میں اس کا بتاتی ہوں کہ تو حضرت شمیل علیہ السلام نے حضرت طالوت کو جو ہے جو طالوت تھا اس کو جو ہے منتخب کر لیا، جو یہ منتخب کر لیا کہ یہی تم لوگوں کا بادشاہ ہے۔ تو یہ لوگوں نے جب یہ دیکھا کہ یہ طالوت کو منتخب کر رہے ہیں، یہ ایک تو غریب آدمی ہے، اس کی مالی حیثیت بھی کچھ نہیں ہے، اور جو ہے یہ جو ہے یہودا کی نسل سے بھی نہیں تھے، یہ بنیامین کی نسل میں سے تھے، حضرت یوسف علیہ السلام کے جو بھائی تھے بنیامین کی نسل، اور ان لوگوں کے پھر جو بادشاہت چلی آئی تھی وہ جو ہے یہودا کی نسل سے تھی۔ تو ان لوگوں نے اس کو تسلیم کرنے سے بادشاہ انکار کر دیا، لیکن حضرت شمیل علیہ السلام نے کہا یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ اللہ کا حکم ہے، کیونکہ اللہ جو ہے بادشاہ جس سے چاہے وہ اسے بادشاہی عطا کرے، جسے چاہے ملک عطا کرے، اور ان کے طالوت میں جو ہے ساری خوبیاں ہیں بادشاہت کی، کیونکہ ان کا جسمانی ڈیل ڈول جو ہے وہ بھی بادشاہوں والا ہے، اور ان کے عقل اور حکمت جو ہے وہ بھی بادشاہوں والی، لیکن وہ لوگ نہیں مان رہے تھے۔ تو اور کیونکہ آپ جو طالوت جو تھے وہ جو ہے چمڑے کی رنگائی کرتے تھے لیکن غریب تھے، لیکن ان کا جسمانی جسم اتنا خوبصورت تھا، ڈیل ڈول اتنے مضبوط تھے کہ آپ کو جو دیکھتا تھا دیکھتا رہ جاتا تھا، اور آپ عقل و فہم میں بھی طاقتور تھے، آپ بادشاہ بننے کے لائق تھے۔ تو جو ہے ان لوگوں نے جب دیکھا کہ ہم ان کو نہیں تسلیم کریں گے، ہمارے لیے تو یہودا کی نسل سے ہونا چاہیے، تو حضرت شمیل علیہ السلام ناظرین ان لوگوں سے کہا اگر میں کوئی معجزہ ظاہر کر دوں کہ اور یہ ثابت کر دوں کہ یہ جو ہے اللہ کی طرف سے ثابت کروں کہ اللہ ہی نے منتخب کیے، تو کیا تم لوگ مان جاؤ گے؟ تو وہ لوگ کہنے لگے جی ہم مان جائیں گے، آپ کر دیجیے۔ جب علیہ السلام نے جو ان لوگوں سے کہا کہ جو ہے یہ تمہارے لیے صندوق لے آئیں گے جو تم لوگوں سے چھن گیا ہے، اچھا جب ان لوگوں نے یہ سنا تو وہ جو ہے اور پھر وہ معجزہ ظاہر بھی ہوا اللہ کی طرف سے کہ فرشتے آئے اور فرشتے حضرت طالوت کے آگے وہ صندوق رکھ گئے۔ تو جب ان لوگوں نے بنی اسرائیل کے لوگوں نے دیکھا تو یہ لوگ دم بخود رہ گئے اور ان کو بادشاہ تسلیم کر دیا۔ اچھا پھر جو ہے حضرت طالوت علیہ السلام اپنے لشکر کو لے کے جو ہے آگے چلے، اور اس میں جو لشکر تھا وہ 313 کی تعداد تھا۔ صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے کہ اس میں حدیث میں ہے کہ حضور کا سرکار ایک صحابہ کرام نے عرض کیا کہ صحابہ کرام اور حضور کا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے، اور اس میں نبی پاک نے فرمایا حدیث میں صحیح بخاری کی کہ جو ہے غزوہ بدر میں جتنے ساتھی تھے 313 اتنی ہی تعداد طالوت کے ساتھیوں کی بھی تھی۔ تو ناظرین یہ تھا۔ تو اچھا اب جب حضرت طالوت جو ہے لے کے لشکر چلے ہیں تو جو ہے ایک اور آزمائش اللہ کی طرف سے آئی بنی اسرائیل سے کہ انہوں نے کہا کہ تم لوگوں کے ایک آزمائش ہے اللہ کی طرف سے کہ جو ہے یہ آزمائش تھی کہ مخلص لوگ الگ ہو جائیں، لیکن حضرت طالوت علیہ السلام نے صرف اتنا بتایا کیونکہ ان لوگوں سے کہ تم لوگوں کو ایک نہر دکھے گی، وہ اردن اور فلسطین کے بیچ ہے نہر ناظرین، تو وہ جو ہے اس کا پانی جو ہے ایک چلو پینا ہے، جس نے سیر ہو کے پیا وہ میرے ساتھ نہیں جا سکے گا۔ اچھا کیونکہ پیاس کی بہت شدت تھی اس وقت، یہ آزمائش تھی ناظرین اللہ کی طرف سے، تو کچھ لوگوں نے تو ایک چلو بھر پانی پیا، لیکن اور لوگوں نے جو ہے سیر ہو کے پیا، تو وہ لوگ چھٹ گئے۔ اب یہ لوگ چلے اب جب وہاں تک پہنچے ہیں اور وہ جو جالوت جو تھا وہ بہت جس سے مقابلہ ہونا تھا، جنگ ہونی تھی، تو ناظرین جالوت کا لشکر جو تھا بہت زیادہ تھا، بہت تعداد میں تھا، اور طالوت جو تھے ان کے ساتھ جو بنی اسرائیل کی تعداد تھی وہ بہت کم تھی، تو وہ لوگ بنی اسرائیل والے کہنے لگے ہم لوگ اس سے کیسے لڑیں گے، یہ تو بہت زیادہ ہے، اور وہ لوگ ڈرنے لگے، پیچھے ہٹنے لگے۔ تو اس میں سے جو پارسا اور اللہ پہ یقین کرنے والے تھے کچھ لوگ آگے آئے کہ ہم لڑیں گے، اور حضرت شمیل علیہ السلام اور طالوت نے جو ان کا حوصلہ بڑھایا۔ پھر جب مقابلے کا بالکل وقت ہو گیا تو وہ جو جالوت تھا وہ اپنے لشکر سے باہر نکل کے للکارنے لگا کوئی ہے میرے مقابلے میں آنے کو، تو حضرت طالوت کے جو ساتھی تھے ان میں سے ایک شخص نکلا، ایک لڑکا نکلا، وہ تھے حضرت داؤد علیہ السلام، ان کی عمر مبارک اس وقت 16 سال تھی۔ آپ جو ہیں رسی میں پتھر باندھ کے نشانہ اور پھینکنے میں ماہر تھے، آپ آگے آئے، تو جب جالوت نے دیکھا تو کہنے لگے اے بچے تم واپس اپنے گھر جاؤ اور کسی بڑے کو بھیجو۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے کیا کرا،
وہ پتھر اس طریقے سے گھمایا، اس میں رسی میں باندھ کے 3 پتھر اس طریقے سے گھمایا کہ جالوت کے ماتھے پہ لگا اور جالوت جو ہے وہیں پہ ڈھیر ہو گیا اور مر گیا۔ پھر جو ہے حضرت طالوت جو تھے انہوں نے اپنی آپ قیادت کر رہے تھے، تو سارے لوگوں نے جو ہے اس کے جالوت کے جو لشکر تھا اس پہ حملہ بول دیا اور اللہ نے ان کو جو ہے فتح یابی دی۔ اس طرح اللہ پاک نے حضرت طالوت کے قیادت میں جو ہے بنی اسرائیل کو فتح یابی دی اور داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں جالوت کا قتل ہوا۔ پھر طالوت جو تھے انہوں نے حضرت داؤد علیہ السلام کو ناظرین اپنا داماد بنا لیا، اور پھر آپ حضرت طالوت کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام جو ہے نبی بھی بنے اور بادشاہ بھی بنے۔ اس طرح بنی اسرائیل میں جو ہے اتنے دنوں سے جو بادشاہت ختم ہو گئی تھی وہ پھر سے آ گئی، اللہ نے بنی اسرائیل کو غلبہ عطا کرا۔ تو ناظرین یہ تھا واقعہ حضرت شمویل علیہ السلام کا، جو اللہ کے نبی ہیں اور بنی اسرائیل کے جو بادشاہ ہیں، اور اللہ بہتر جانتا ہے ان کا نبی کا بھی آتا ہے، تو وہ طالوت علیہ السلام تھے یا صرف طالوت بادشاہ تھے۔ اور تیسرا حضرت داؤد علیہ السلام کا بھی اس میں ذکر ہوا ہے کہ جو ہے ناظرین، اور حضرت داؤد علیہ السلام کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو ان کا فل واقعہ، اگر آپ کو یہ دینی معلومات جو ہے پیغمبر انبیاء کرام کی سیریز میں آپ کو اضافہ ہوا ہو تو پلیز میرے چینل ہینڈ میڈ ہیون بائی زینب کو پلیز ضرور سبسکرائب کر دیں، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں انبیاء سیریز کے، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔